سوابی سوابی امبار انٹرچینج میں جدید طرز سے بنایا گیا ریسٹورینٹ جہاں پر آپ کے من پسند کھانے تجربہ کار کوکس تیار کرتے ہیں یہاں پر ہر قسم کے مختلف لذیذ کھانے پشاور اور اسلام آباد کے مشہور کوکس تیار کرتے ہیں بہترین اور کوالیفائڈ سٹاف اور ویٹرز صاف ستھرا اور پرسکون ماحول فیملی کے لیے خصوصی پردے کا انتظام جہاں پر آپ اپنی فیملی کے ساتھ باپردہ ڈنر یا لنچ کر سکتے ہیں ہوں گے لیکن ترسکون ریسٹورینٹ کی بات ہی کچھ اور ہے ایک بار آئیں ترسکون ریسٹورینٹ کے لذیذ کھانوں سے لطف اٹھائیں ترسکون ریسٹورینٹ سوابی ہے تو بیا بسم اللہ الرحمن الرحیم جان عبادت کا استاد ترسکون کا طرف تھا حاضرین لمنگا ہوٹل کی جتنے شلواری کا بہترین کوکنگ کی اور داری کوکنگ کا کی جتنے نو دکھنے تجربہ منتظر جکم سٹاف دے آغا بہترین کوالیفائیڈ سٹاف دے او منگ پا کوالٹائی باندی چی دینا بالکل کمپرومائز نہ کہو منگا چکم سیزونا ورکو بہترین ہر یو شے بہترین دے صاف ستھرا ماحول دے او کشادہ ماحول بالکل بہترین ماحول دے تاسو یو پیرا تشریف راوڑی انشاءاللہ تاسو لگا مزہ در کی زمنگا پتہ یاد ساتھ امبار انٹرچینج ترسکون ریسٹورینٹ سوابے تاسو یو پیرا تشریف راوڑی انشاءاللہ مطمئن بھائی وسلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زا ارشاد ترسکون ریسٹورنٹ امبار انٹرجنس فابین ازدہ سے مخاطب ہم دا منیجمنٹ پاولی سربزہ دو دری خبرو کما دا کوکانو مطلب دارے منگا مطلب دارے چلکا ویل ڈریسی لکا او کانیڈیر خلی خلی تیار ہے دا دین علاوہ ویلٹران چکم دے لکا روزانہ ای سردما پا دی بانے لکا زا ایجوکیٹ کم لکا چی صفائی بس د صفائی بسنګ خیال ساتي او مطلب دا لري چې لکتا صبح مل کسٹمر سره څنګه لګه ډیلینګ کوي نو زخ پلا دی سره روزانه بدی باندې لګای ما او الحمدلله د منګه د ریسټورنٹ ترسکون صفائی شکم دی نو دا ډیر زیاته بهتر ده او نورم کوشش کو چې دینم زیاته بهتر کو پتا امبار انټرټین سوابی